Short ke laad se the palle ke saath is gone Mirza. Goodbye and Mirza. TM is gone. Ek Abdali saab na karenge brand of Pakistan. Fahd Mia Jano big man. Here we go. AK. شارٹ کھیلا پہلا کی جانا فیلڈر موجود رن ملے گا یہاں پر ایک تمور مرزا ہے وی گو اچھی بال یہاں پر چینج آف پیس بالکل بال ڈاٹ کرنے میں کامیاب دس از اے کے ڈال کو نہیں ہے بھائی انشاءاللہ ساجد خان بھائی کہہ رہے ہیں ہے وی گو شارٹ کھیلا سیدھے پلے کے ساتھ از گون مرزا Goodbye and Mirza. TM is gone. Wicket number one. Tisri ball. Pehli wicket. Bilkul. Sidhe palle ke saath khela tha. Pehli badi wicket. Super king of Asia. Tape ball cricket ka brand. Pakistan tape ball cricket ka master. Tamur Mirza. Pehli ball par out hokar pavilion wapas. Share karte jaye page ko like kare follow kare. Shahnawaz samna karenge Abdali. شارٹ کھیلا ایک وکٹ پر رن ملے گا یہاں پر ایک چار گیندے دو رن پہلا اوور ایک وکٹ آؤٹ ہونے والے بلے باز تمور مرزا محمد ایک عبدالی سامنا کریں گے ایف ایم سی شارٹ دس از ایف ایم سی ویلکم عبدالی پانچویں بال پہلا چھکا دس از اے برانڈ آف پاکستان فاض میاں چنو پانچویں بال پر پہلا چھکا بول کریں گے ون بال لیفٹ بالکل سامنا کر رہے ہیں ایف ایم سی شارٹ کھیلا ڈون دا گراؤنڈ بالکل اسٹیٹ ڈون دا گراؤنڈ اوور دا ٹاپ ان ٹو دا کراؤڈ بالکل ڈانسنگ ان دا کراؤڈ بالکل دوسری بال کریں گے بہترین بالر سعودی عرب کے زیبی پٹھان شارٹ کھیلا سیدھے بلے کے ساتھ بلر موجود مانے کوبرا چھ رنز ہوں گے یا ہوگی وکٹ از گون وکٹ نمبر ٹو شاہنواز شانی برانڈ آف پاکستان ٹی بال کرکٹ کا ماسٹر بلاسٹر شاہنواز شانی کی وکٹ Here we go, Amar Lalia, Amar Lefty, Shane Pakistan, Shane Sialkot. Outside edge, yeah, but little master, Shane Sialkot is gone. Bilkul wicket number two, Zebi Pathan on a hat-trick. Youngster bowler, Zebi Pathan. مقامی بولر لے اڑے ہیں کس کو ایک پر موجود سامنا کریں گے زیبی پٹھان کا ہے وی گو شارٹ کھیلا ہے کیچ کال شوٹ بھی فور رن بالکل چار رنز کے لیے کھیل دیا ہے زیبیا بہترین آل راؤنڈر اسرار لیفٹی ہے وی گو شارٹ آیا لوکو کون زہیر رانڈو پنڈی ویلکم کیانی سامنا کریں گے برانڈ آف سعودی عربیہ اسرار لیفٹی کا ہے وی گو تیسری بال اچھی شارٹ فلیک شارٹ یار کر بال کو اٹھایا ہے تیسری بال پہلا چھکا اسرار لیفٹی کو ایف ایم سی کے پلے سے سکس نمبر تھری ایف ایم سی یار کر بال کو اٹھایا ہے چھ رنز کے لیے تین چھکے ایف ایم سی کے پلے سے شارٹ آیا آیا لوکو کون ایف ایم سی بالکل سارے جتنے بھی پلیئر ہیں وہ جاب کرتے ہیں پورا ہفتہ اور صرف تھرسڈے فرائیڈے کو کرکٹ شارٹ کھیلا ہے اس بار زہیر لانڈو پنڈی اوپن ان دا اسکائی فیلڈر موجود کیچ کی کال یہاں پر مشکل کیچ وکٹ نمبر فور زہیر لانڈو پنڈی گڈ بائے بالکل ایک اور بڑی وکٹ چوتھی وکٹ یہاں پر گئی پرنس طیب خان بھائی حافظ نادیر بھائی مدر بھائی کو مدر بھائی ہیرو میچ کے ہیں شارٹ آیا لوکو دس از اے ایف ایم سی اسکوائر لے کے اوپر سے سکس نمبر سکس سپر کنگ آف ایشیا مسٹر ایف ایم سی ہے وی گو شارٹ کھیلا اگین فیلڈر موجود فلیٹ سکس نمبر سیون بوم بوم دس از اے بوم بوم بالکل آیا چنو والا آیا برانڈ آف پاکستان رنز ہو چکے ہیں ساٹھ آخری چھ گیندے باقی پہلی اننگ کی شارٹ ٹورنامنٹ کا سب سے لمبا چھکا دے مارا ہے کنگ آف ایشیا ہے وی گو دو گیندوں پر ایک چھکا سوری چار گیندے ہیں باقی تیسری بال ایف ایم سی ایکسٹرا کور کے اوپر سے چھ رن کے لیے سٹائلش سکس دس از اے فاض میاں چنو دس از اے برانڈ آف پاکستان زبردستی میچ کوئی نہ دیکھے بالکل جی ایف ایم سی آخری بال شارٹ فلیک باسر میڈ وکٹ بار بہترین کیچ امپائر کال دیکھ رہا ہوں یہاں پر
अंपायर को देखने होंगे यहाँ पर बिल्कुल फ्लिक शॉट थे एक रन मिलेगा यहाँ पर 73 रन स्लो स्कोर टारगेट 74 रन का टारगेट था।